अज़ान अली टीवी के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं नदीम मुगल और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं, इस्लाम के अजीम सिपा सलार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हालात ज़िंदगी के बारे में हमारे चैनल पर एक सिलसिला जारी है। इसी सिलसिले की नई वीडियो के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि हम अपनी पिछली वीडियोज़ में बता चुके हैं कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दुश्मन पर हल्का हाथ रखने के कायल न थे। वो जब तलवार निकालते तो जब तक 1000-2000 की गर्दनें ना उतार लें इनको सुकून नहीं मिलता था। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वो सारे कारनामे कि जो ये इराक में फारसियों के खिलाफ अंजाम दे चुके थे, इनके शाम पहुंचने से पहले ही रूमी फौज के एक एक सिपाही से लेकर सिपा सलार तक पहुंच चुके थे और हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नाम सुनकर ही दुश्मन पर कपकपी तारी हो जाती थी। दोस्तों, अंजनाद दीन की लड़ाई वो पहली बड़ी जंग थी कि जो मुसलमानों और रूमियों के माबैन हुई। यहाँ पर अददी तनासब देखा जाए तो 1 लाख रूमी थे। रूमियों ने भी सिर्फ अपने हर अव्वल दस्ते ही भेजे थे। इनका ख्याल था कि 40,000 मुसलमानों के लिए रूमियों का हर अव्वल दस्ता ही काफ़ी है। रूमियों का अभी तक मुसलमानों से कोई ऐसा वास्ता नहीं पड़ा था कि वो बाकायदा जंग में मुसलमानों की जंगी हिकमत अमली देख सकते। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का उन्होंने नाम ज़रूर सुना था, लेकिन खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मैदान जंग में लड़ते नहीं देखा था। रूमियों की कई सदियों की हरबी तारीख की जंगी हिकमती अमलियाँ हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के खिलाफ मार्कों में टूटती और बिखरती जा रही थी। मुसलमान फौज के पास कोई खास हथियार नहीं थे, जबकि रूमियों के पास मंजनीकें और घोड़सवार दस्ते थे और वो खुद भी सर से पांव तक जरा बख्तर में गर्क थे। मुसलमानों के पास हल्की तलवारें और नेज़े और हल्का घोड़सवार दस्ता था, लेकिन जब जंग अजनाद दीन इख्तिताम पजीर हुई तो नताज इंतहाई गैर मामूली और नाकाबिले यकीन थे। 70,000 रूमी कत्ल हुए, जबकि सिर्फ 450 मुसलमान शहीद हुए। इन नताज को समझने से इंसानी जहन कासिर है। दुनिया की तमाम जंगी तारीख में आपको ऐसे नताज कहीं नहीं मिलेंगे। ये कौन सी ताकतें थी कि जो वहाँ काम कर रही थी। कहा जाता है कि इस्लाम तलवार के जोर पर फैला है। यहाँ सवाल ये है कि क्या रूमी और फारसी सल्तनतों ने चूड़ियाँ पहनी हुई थी? रूमियों को अददी बरतरी भी हासिल थी। असले के जोर पर वो मुसलमानों को तबाह बर्बाद कर देने की सलाहियत भी रखते थे, मगर इसके बावजूद वो मुसलमानों की छोटी सी जमात के सामने टिक ना पाए। नाज़रीन मोहतरम, जब तक इन मामले के ईमानी और रूहानी पहलू को ना समझा जाए, इन बातों को आप नहीं समझ सकते। जब तक आप मुसलमानों की इन रूहानी ताकतों को नहीं समझेंगे कि जो इन फौजों के साथ थी, आप कभी भी इस अमर का अंदाज़ा नहीं कर सकते कि इस किस्म की जंग के बाद ये नतीजा कैसे निकल सकता है। नाज़रीन मोहतरम, कुरान पाक में जंगे बदर में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक मुश्त खाक फेंकने का वाक़या बयान किया गया है, जिसका तर्जमा हम आपके सामने पेश कर देते हैं। जब आपने इन पर संगरेज़े मारे थे, वो आपने नहीं मारे थे बल्कि अल्लाह ने मारे थे। और फिर मलाइका के नज़ूल का वाक़या के जब वो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की सरकर्दगी में सफ़ दर सफ़ नाजिल हुए और मुसलमान लश्कर में शामिल होकर मुशरिकीन के खिलाफ लड़े। जंगे बदर में भी 14 मुसलमान शहीद हुए और 70 कफ़ार मारे गए। और फिर वही बात कि मुसलमान दुश्मन के मुकाबले में 1/3 से भी कम तादाद में थे और इनके पास भी कोई काबिल ज़िक्र असला भी ना था। फिर भी उन्होंने दुश्मन को एक फैसला कुन शिकस्त से 2-4 किया। नाज़रीन मोहतरम, तारीख़ इस्लाम में शायद ही कोई ऐसी जंग लड़ी गई हो जिसमें मुसलमान अददी तौर पर दुश्मन से ज़्यादा हों। ये एक हैरान कुन मोजज़ा है। नाज़रीन मोहतरम, इसमें कोई शुबा नहीं कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसा बेहतरीन घुड़सवार सलार दुनिया की तारीख में पैदा नहीं हुआ। वो जिस तरह घुड़सवार दस्ते को जंग में इस्तेमाल करते थे, इससे पहले कभी इनका ऐसा इस्तेमाल नहीं किया गया। वो दुश्मन के घुड़सवार दस्तों को उलझाए रखते। अमूमन दुश्मन के पास भारी घुड़सवार दस्ते होते, जबकि मुसलमानों के पास हल्का घुड़सवार दस्ता होता था। वो दुश्मन के घुड़सवार दस्तों को उलझा कर अपने घुड़सवार दस्ते का एक हिस्सा इस लड़ाई से निकाल कर दुश्मन के प्यादा दस्ते पर कारी ज़रब लगाते हुए इसे पीछे धकेल देते। फिर दोबारा यहाँ से पीछे हटकर एक मरतबा फिर दुश्मन के घुड़सवार दस्तों के खिलाफ हमला करते। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरीके से खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो घुड़सवार दस्ते के जरिए मुखालिफ फौज पर पहलू की जानब से हमलावर होते, ये इस वक्त की हरबी हिकमती अमली में एक नया इजाफा था। ये एक ऐसी जंगी और हरबी चाल थी
جو دنیا نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ناظرین محترم، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی وضع کردہ اس جنگی تکنیک کو جدید دور میں جرمن افواج نے بھی جنگ عظیم دوم میں افریقہ کے محاذ پر نہایت کامیابی کے ساتھ استعمال کیا تھا۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کے عظیم ترین سپہ سالار تھے، مگر اس میں بھی کوئی شبہ نہیں کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ان کامیابیوں کا راز اس نور اور فیض میں ہے کہ جو ان کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے نصیب ہوا ہے۔ وہ ایمان کی حد تک حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک اپنے وجود سے لگائے رکھتے تھے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ان کو سیف اللہ کا لقب بذات خود اس بات کی ضمانت تھا کہ اب دنیا کی کوئی طاقت اللہ کی تلوار کو شکست نہیں دے سکتی۔ دوستو، کوئی تو وجہ ہے کہ عراق اور شام کی فتح کا کام خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لیا گیا۔ انجا دین کی جنگ کے بعد مسلمان اب اس قابل ہو گئے تھے کہ پورے شام کے مختلف علاقوں میں پھیلیں اور براہ راست دشمن کے مقابلے پر آئیں۔ انجا دین کی شکست رومیوں کے لیے ایک بہت بڑی شکست تھی، لیکن اب بھی بڑے بڑے شہر یعنی دمشق اور بیت المقدس وغیرہ ان کے پاس تھے، اور وہاں بھی ان کی بڑی بڑی چھونیاں موجود تھیں۔ لیکن خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں اپنی فوجیوں کے قتل عام سے ان کی آنکھیں کھل گئی تھیں۔ انہوں نے پہلی مرتبہ اس شکست کو انتہائی سنجیدگی سے لیا۔ انہوں نے اپنی پوری سلطنت سے فوجیں بلوانا شروع کی۔ آرمینیا کا بادشاہ بہان خود اپنی فوج لے کر پہنچا۔ پورے یورپ اور یوگوسلاویا سے فوجیں آئیں، اور خود ہرکل یعنی ہرکولیس اپنی لشکر جرار کے ساتھ وہاں موجود تھا۔ اب انہوں نے مل کر ایک اور بڑی جنگ کی بھرپور تیاریاں شروع کر دی۔ مسلمانوں کو اندازہ تو تھا کہ یہ مزید خون ریز جنگیں آنے والی ہیں، لیکن خود اکثر مسلمانوں کو بھی جو مکہ و مدینہ سے آئے تھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ ان کی شدت کتنی ہوگی۔ ناظرین محترم، اگر ہم ان تمام مہمات کا ایک جامع تجزیہ کریں جو اس زمانے میں مسلمانوں کو فارسی اور رومی سلطنتوں کے خلاف درپیش آئیں، مسلمان اور رومی بازنطینی افواج کی عسکری چالوں اور جنگی منصوبہ بندی پر نظر ڈالیں تو ہم ان سب تجزیات میں سے ایک بہت اہم پہلو کو بھی موضوع بحث بنانا چاہیں گے کہ جس کی تاریخ شہادت دیتی ہے۔ جنگ اجنادین میں جب پہلی دفعہ رومیوں کا واسطہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پڑا تو رومیوں کا ایک پادری سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا تم ان کے سپہ سالار ہو؟ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں اس وقت تک ان کا سپہ سالار ہوں کہ جب تک میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتا رہوں گا، اور جب میں حکم عدولی کروں گا پھر یہ نہ میری عزت کریں گے اور نہ میں ان کا سپہ سالار رہوں گا۔ یہ سن کر پادری کے منہ سے بے اختیار نکلا کہ یہی وجہ ہے کہ تم لوگ ہمیشہ شکست پر شکست دیتے جا رہے ہو۔ اسی طرح ایک مرتبہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زرار کو بھیجا کہ وہ رومی لشکر کی جاسوسی کرے۔ زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ننگے بدن جنگجو کے نام سے مشہور تھے، یعنی جب وہ دشمن کی صفوں پر حملہ کرتے تو جوش ایمانی میں آ کر کمر تک اپنی قمیض اتار دیا کرتے اور زر پھینک کر دشمن پر ٹوٹ پڑتے، یعنی صرف تلوار اور نیزہ لے کر جنگ کرتے، اور اپنے اس خاص حلیے کی وجہ سے دور سے پہچانے جاتے کہ یہ زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ وہ فطرتاً ایک دلیر اور جاں باز جنگجو تھے۔ جب زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جاسوسی کے لیے بھیجا گیا تو وہ رومی لشکر کے اتنے قریب چلے گئے کہ بالکل رومیوں کے سامنے کھڑے ہو کر ان کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ رومیوں نے ان کے مقابلے پر 30 مضبوط سپاہی روانہ کیے کہ ان کو گرفتار کر کے لاؤ۔ زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے تو اپنے گھوڑے کو آہستہ آہستہ دلکی چال پر دوڑاتے رہے۔ جب رومی اپنے کیمپ سے دور آ گئے تو پھر زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پلٹ کر ان پر حملہ کر دیا۔ آنن فانن 30 میں سے 19 کو زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موقع پر ہی مار گرایا، جبکہ باقی دہشت زدہ ہو کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ اب صحیح معنوں میں رومی لشکر پر مسلمانوں کی دہشت طاری ہو چکی تھی، اور رومی لشکر میں بھی یہ افواہیں زور پکڑنے لگی تھیں کہ کوئی غیر مرئی طاقتیں اور روحانی قوتیں مسلمانوں کے ساتھ ہیں۔ دوستو، رومی جنرل نے بھی اچانک ایک جاسوس خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں بھیجا۔ وہ شخص مسلمانوں کے ساتھ آسانی سے گھل مل گیا کیونکہ وہ ایک عربی عیسائی تھا۔ اس نے مسلمانوں کے لشکر میں آ کر ایک رات گزاری اور واپس جا کر اپنے بادشاہ کو بتایا کہ
یہ وہ لوگ ہیں کہ رات میں ان کو دیکھو تو لگتا ہے کہ یہ راہب ہیں، ساری رات عبادت، نماز، زہد، قرآن، ذکر و اذکار میں گزار دیتے ہیں کہ جیسے دنیا سے ان کا کوئی تعلق واسطہ ہی نہیں، اور دن میں دیکھو تو ایسے شہ سوار ہیں کہ لگتا ہے شہ سواری کے سوا ان کا کوئی اور کام ہی نہیں۔ یہ ایسے لوگ ہیں کہ اگر ان کے بادشاہ کا بیٹا بھی چوری کرے تو وہ اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیں، اور اگر بادشاہ وقت کوئی گمراہی یا بدکاری کرے تو اس کو بھی سنسار کر دیں۔ یہ مسلمان فوج کے کردار کے حوالے سے اتنی بڑی گواہی تھی کہ جو تاریخ میں ہمیشہ کے لیے ثبت کر دی گئی۔ ناظرین محترم، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اس کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔